بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم گائز، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور میری دلی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی کی تمام خوشیاں عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ویڈیو کے طرف جانے سے قبل آپ سے ہماری درخواست ہے، پلیز آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب لائک شیئر ضرور کیجیے تاکہ ہماری ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن سب سے پہلے آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ آج کی ہماری نیو ریسیپی ہے انڈا بھنڈی۔ بھنڈی انڈا بنانے کے لیے ہمیں چاہیے 1 کلو بھنڈی، 1 پیالی آئل، حسب ضرورت لہسن اور ادرک کا پیسٹ، 3 سے 4 عدد انڈے، 2 کٹے ہوئے ٹماٹر، 1.5 چمچ لال مرچ، 1 چمچ خشک دھنیا، حسب ضرورت نمک، 1 چمچ سفید زیرہ۔ دیکھیے گائز، بھنڈی انڈا بنانے کے لیے ہمیں چاہیے 1 پیالی آئل، اور اب اس میں ڈال لیتے ہیں لہسن اور ادرک کا پیسٹ، اور اب اسے تھوڑی دیر کے لیے فرائی کر لیتے ہیں تقریباً 3 سے 5 منٹ کے لیے تاکہ اس کا کچا پن ختم ہو جائے۔ دیکھیں گائز، اب ہم اس میں ڈال لیتے ہیں سفید زیرہ، یہ اچھی طرح مکس کر لیجیے، اور اب ہم اس میں ڈال لیتے ہیں ٹماٹر، اور اب اسے 2 سے 3 منٹ کے لیے اچھی طرح پکا لیتے ہیں۔ دیکھیں گائز، ٹماٹر اچھی طرح گال چکے ہیں اور مسالہ اچھی طرح تیار ہو چکا ہے، اور اب ہم اس میں ڈال لیتے ہیں بھنڈی۔ انہیں اچھی طرح مکس کر لیجیے، دیکھیں گائز، اور اب ہم اسے 2 سے 3 منٹ کے لیے پکا لیتے ہیں۔ دیکھیں گائز، اب ہم اس میں ڈال لیتے ہیں سب مسالے، ان کو اچھی طرح مکس کر لیجیے۔ دیکھیں گائز، اب ہم بھنڈیوں کو فرائی کر لیتے ہیں، ان میں پانی نہیں لگانا تاکہ بھنڈی اچھی طرح فرائی ہو جائے، اور ساتھ ساتھ چمچہ ہلاتے رہیں۔ دیکھیے گائز، بھنڈیاں تیار ہو چکی ہیں، اور اب ہم اس میں ڈال لیتے ہیں انڈے۔ دیکھیے گائز، اور اب ہم اسے مکس کر لیتے ہیں آہستہ آہستہ۔ ماشاءاللہ، دیکھیے ناظرین، بھنڈی انڈا تیار ہے، اب ہم اسے ڈش آؤٹ کر لیتے ہیں۔ ماشاءاللہ، دیکھیے ناظرین، مزیدار انڈا بھنڈی تیار ہے۔ امید کرتے ہیں گائز، آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک شیئر ضرور کیجیے اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ انشاءاللہ اب نیو ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے اور ہمیں دعا میں ضرور یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔